بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناشتے میں کیا ہے؟ ناشتے میں ہے آج فش. فش کو میں نے میرینیٹ کر کے رکھ دیا تھا. پھر ہمارا ون ڈش کا پروگرام بن گیا. ون ڈش اتنا زبردست ہماری ون ڈش پارٹی ہوئی. بہت انجوائے کیا سب لوگوں نے. ایک ایک ناشتے میں ایک ایک ڈش بنائی ہوئی تھی. پھر بعد میں مردوں نے جو ہے مٹن کا سالن بنایا. پھر جاتے ہم لوگوں نے ناشتہ کر لیا تھا. چائے وغیرہ بھی گھر سے ایک ایک تھرماس بنا کے لے گئے تھے. تو پھر بعد میں آدمیوں نے کھانا بنایا. پھر ہم لوگوں نے کھانا کھایا. بعد میں چائے دوبارہ سے بنی. چائے پی سب کو یہ ہو رہا تھا کہ بارش ہے, لیکن بارش ہوئی نہیں. اتنا مزے کا موسم تھا. فش جی میں نے تیز تیز آنچ پہ میں اس کو پکاؤں. آئل میں نے ڈال دیا دو تین چمچ. آلریڈی میں نے فش جو ہے نا نمک کالی مرچ گارلک پاؤڈر لگا کے بڑا مرچ تھوڑی سی اور زیرہ پاؤڈر ڈال کے میں نے میرینیٹ کر کے رکھ دیا تھا. اب میں اس کو تیز تیز آنچ پہ پکا دوں گی. اس کے بعد میں بناؤں گی روٹیاں. میں آلو اور جو بنا کے لے کے گئی تھی وہ لیفٹ اوور ہیں آپ کے میرے پاس. اچھے اس کا میں تھوڑی سی میں کری بناؤں گی. سب سے ناشتہ کریں گے. یہ تو اتنا ٹائم نہیں ہے کہ پکنے میں. بالکل انڈے جتنا ٹائم ہے اتنی میرے سے. پکنا شروع ہو گیا. میں تھوڑی دیر اس کو ہلکی آئیں کے راستے کو ڈکن بند کر دوں گی. کیونکہ میرے ہاتھی جان کہتے ہیں کہ اس کو ہلکی آئیں کے تھوڑی دیر کے لیے ہوتا ہے تاکہ اندر تک پک جائے. ایسے ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ یہ تیز آئیں کے اتنی جلدی جلدی مسئلہ سے پک جاتی ہے. اس کو تھوڑا کر دوں گی. بالکل ایک نمبر پہ کر کے تو میں نے اس کو کور کر کے چھوڑ دیا. یہ دیکھیں تاکہ اندر تک پک جائے. میں نے اولیو آئل میں اس کو پکایا. ماشاء اللہ زبردست. دیکھیں فش ہماری ہو گئی ہے ریڈی. اتنی جلدی جلدی اور اتنے تیز تیز وہ فرائی بھی ہوتی ہے. اتنی جلدی میں کچھ خاص اندر تک پک بھی دے دیتی بھی ہے. یہ کسی اتنا ٹائم نہیں لیتی. بڑی زبردست بن گئی تھی. بالکل نو ٹائم جسٹ 5 منٹس. چھوٹی میں بالکل میں نے اس کی سائڈ بھی چینج کر کے بالکل نہیں کچھ دی. آرام سے دیں سائڈ بھی چینج ہو رہی اور پھر براؤن کرنے کے پھر سائڈ بھی چینج کر کے مجھے تو اس طرح کی اچھی لگتی ہے. اب میں ایک اور کری چین وہ تیار کر لوں گی. یہ جو کل ہم نے ناشتے کے لیے آلو کا آلو کو بھجیا ٹائپ بنایا تھا سالن, یہ بچ گیا تھا. تو میں نے کہا لیفٹ اوور سے آج میں کچھ بنا لیتی ہوں. تو یہ مٹن کا مسالہ بہت ہی مزے کا تھا اور بچ گیا تھا. اس میں تھوڑا سا نمک زیادہ لگ رہا تھا. تو اس لیے ہم لوگوں نے ڈیسائڈ کیا کہ چلو ناشتے میں یا کوئی چیز بنا لیں گے. یہاں پہ اس مسالے کو چٹنی بولتے ہیں. ساؤتھ افریقن لوگ اس کو چٹنی بولتے ہیں. چاپس چٹنی جو بھی ان کو کہتے ہیں کہ ہم نے چاپس چٹنی بنائی. ہم مسالے والی چاپس کہتے ہیں نا, اس کو چٹنی بولتے ہیں. تھوڑا سا یہ مسالہ اس میں ایڈ کر دیں گے. اس میں لہسن ادرک پیاز ٹماٹر مسالے سارا کچھ ایڈیڈ ہے. جسٹ اس کو ہم فرائی کریں گے.
वुडन स्पून में यूज़ कर रही हूँ क्योंकि वुडन स्पून से फिर ये ख़राब नहीं होता है। थोड़े से भी स्क्रैचेस भर जाए तो फिर पूरा पैन ख़राब होना शुरू हो जाता है। इसमें और एडी ग्रीन चिल्ली, ब्लैक पेपर, करी पत्ता वगैरह, नमक, हल्दी सब कुछ मौजूद है। हम इसमें ऐड करते हैं। आप लोग चाहें तो इमली का पल्प जो है वो ऐड कर सकते हैं अगर आप लोग पत्ते नहीं चाहते हैं। ये अब बस रेडी है, अब मैं पराठे बनाऊँ। ये हमारे दो सालन नाश्ते के लिए रेडी हो गए जो हमने कितनी इजीली लेफ्ट ओवर से बना लिए। अब मैं इसको एक साइड पर रखूँगी और अब पराठे बना लूँगी। ये हलवा आया था रात को, गाजर का हलवा, फ्रेंड की तरफ से। उसने इतने ज़्यादा माशाल्लाह से ऊपर ड्राई फ्रूट्स डाले हुए हैं, आमंड हैं, पिस्टैशियो हैं, और हलवा बहुत ही मज़े का लग रहा था। लेट आया था तो इसलिए फिर हम लोगों ने खाया। अभी नाश्ते में खाएंगे। आज का हमारा ब्रेकफास्ट हो गया है रेडी। टेबल के ऊपर मैंने सारा कुछ लगा दिया। रोटियां, लस्सी कहेंगे तो फिर लस्सी भी बना लेंगे साथ। Salmon fish.